यह कहानी मेरे वाइफ की है। कैसे वह 3 लड़कों के साथ वो सब करती है जैसे फिल्म में होता है, वैसे ही मैंने अपनी आंखों से मेरी बीवी को 3 लड़कों के साथ वो सब करते देखा। तीनों लड़कों ने एक साथ मेरी वाइफ को किया। फ्रेंड्स, हम पति पत्नी राजस्थान से हैं। मैं आपके लिए एक नई कहानी लेकर आया हूँ। यह फिल्म जैसी कहानी मेरी बीवी के बारे में है, जो कि 28 साल की है और उसका नाम सीमा है। उसके बारे में बताऊं तो उसका बदन भरा हुआ, गदराया हुआ है और देखने में ममता कुलकर्णी जैसी बिल्कुल है। उसकी एक सहेली है जिसका नाम रूबल है। रूबल के बारे में मैंने बहुत बातें सुनी थी, लेकिन मैं विश्वास नहीं करता था। और मेरी वाइफ कोटा के एक इंस्टीट्यूट में पढ़ाने जाती थी और वे दोनों बहुत अच्छी दोस्त भी हैं। मुझे लगता था कि उसका वहाँ पर लड़कों के साथ चक्कर हो सकता है, लेकिन मैंने सोचा कि चलो थोड़ा बहुत तो चलता ही है यार। वे दोनों अक्सर महंगी ड्रेस और महंगे सामान लाती थी। कई बार मैंने पूछा तो कहा कि कभी सैलरी से लाई हूँ, तो कभी स्टूडेंट्स ने गिफ्ट दिया है। मैं यही सोचकर चुप हो जाता है कि शायद यह सच बोल रही हूँ। मेरे ऑफिस में एक रंगीन मिजाज का लड़का है जिसका नाम साहिल है। उसे नए औरतों के साथ दोस्ती करना और वो सब करना बहुत पसंद है। वह अक्सर अपने किस्से सुनाता रहता है। उसकी बातें सुनकर एक दिन मैंने भी मजाक में कह दिया, कभी हमें भी किसी से मिलवाओ ना। तो उसने बोला ठीक है, अब की बार कोई प्रोग्राम होगा तो तुम्हें जरूर लेकर चलूँगा। कुछ दिन बाद उसने मुझे कॉल किया, एक बहुत अच्छा मॉल है, यदि तुम्हें चलना है तो बताओ। मैंने पहले तो मना कर दिया, लेकिन फिर मेरा दिल मचलने लगा और मैंने उससे कहा मैं आ रहा हूँ थोड़ी देर में। और उसके बाद मैंने उसकी बताई हुई जगह पर पहुँच गया। वह मुझे लेकर अंदर गया और उसने मुझे कहा कमरे में जाओ। उसके बाद मैं जैसे ही कमरे में गया तो देखा कि वहाँ पर रूबल बैठी हुई थी। दोस्तों, ये वही रूबल है जो मेरी वाइफ की फ्रेंड है। जैसे ही हम दोनों ने एक दूसरे को देखा तो दोनों की हवाइयाँ उड़ गई। वह मेरे आगे हाथ जोड़ने लगी कि किसी को भी बताना मत। मैं उसके पास बैठ गया और सोचा कि अब आ गया हूँ तो इसे कर ही लेता हूँ। और वैसे तो मेरा उसको वो सब करने का बहुत पहले से मन था ही, लेकिन मैं उससे कहने से डरता था कि कहीं यह मेरी बीवी को न बोल दे। उसके बाद मैंने उसके माथे पर किस किया और बोला कोई बात नहीं, मैं किसी को नहीं बताऊंगा, तुम भी किसी को मत बताना। उसके बाद उसने आंख बंद कर ली और फिर हम दोनों ने जिस काम के लिए आए थे वो काम करने में लग गए। वो सब करने के बाद थोड़ी देर हम बैठे रहे। फिर मैंने उससे कहा मैं किसी को कुछ नहीं कहूँगा, तुम डरो मत, लेकिन आज से तुम मेरी गर्लफ्रेंड बन जाओ। वह बोली ठीक है, जब भी तुम चाहोगे आ जाना। उसके बाद मैंने उसे 1000 देने की चाहे तो उसने लेने से मना कर दिया। और उसके बाद जब भी मेरे को मौका लगता मैं उसके घर चला जाया करता। वह अपने मम्मी पापा के साथ रहती थी और जब भी वे बाहर जाते थे तो उनके घर में कोई नहीं होता था। और उनका घर जहाँ बना था वह एक नया सेक्टर बन रहा था। वहाँ पर घर से दूर दूर तक कोई पड़ोसी नहीं था फिलहाल। थोड़े दिन बाद मुझे दिल में ख्याल आया कि जब रूबल ऐसी हो सकती है तो मेरी वाइफ उसकी बहुत अच्छी सहेली है, वह भी जरूर किसी के साथ गलत तो होगी ही। एक दिन मैंने उससे पूछ लिया कि मेरी वाइफ की भी सभी सीक्रेट्स बातें मुझे बताओ। पहले तो उसने आनाकानी कर दी, मैं कुछ नहीं जानती, यदि ऐसा कुछ है भी तो मुझे नहीं पता। लेकिन जब मैंने उससे गुस्से में पूछा और बोला यदि तुम मुझे नहीं बताओगी तो मैं तुम्हारी सारी बातें तुम्हारी मम्मी पापा को बता दूंगा, तो वह डर गई और हाथ जोड़ने लगी और बोली मैं तुम्हें सब कुछ बता दूंगी, लेकिन तुम वादा करो कि अपनी वाइफ से कुछ नहीं कहोगे। उसने बोला तुम्हारी वाइफ मुझसे भी बड़ी वो है। मैंने पूछा हुआ है कैसे, तो उसने बताया आजकल के लड़कों को वेस्टर्न कल्चर के ही हिसाब से जो भी फिल्म में होता है वह सब करना पसंद है।
اور جو لڑکے بہت پیسے والے ہیں یہاں پڑھنے آتے ہیں وہ سب کے لیے بہت قیمت دینے کے لیے تیار رہتے ہیں، لیکن میں سمپل کرنا پسند کرتی ہوں۔ پر تمہاری وائف بالکل فلم جیسے کرتی ہے اور گروپ میں بھی کوئی پرابلم نہیں ہے اسے، اس لیے تمہاری وائف گروپ میں کرتی ہے۔ یہ سب سن کر میں بہت دکھی ہوا، لیکن میں نے اس سے کہا میں یہ سب اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتا ہوں، مجھے تم پر کوئی وشواس نہیں ہو رہا۔ تو اس نے بولا لڑکے یا تو اپنی پرسنل جگہ پر لے جاتے ہیں یا پھر یدی ہمارے گھر پر کوئی نہیں رہتا، میرے ممی پاپا باہر چلے جاتے ہیں تو ہمارے گھر پر بھی پروگرام بنتا رہتا ہے، لیکن میں تمہیں نہیں دکھا سکتی کیونکہ تم مجھے رنگے ہاتھ پکڑ لو گے، جس سے ہم دونوں میں جھگڑا ہو جائے گا اور وہ میری بھی پول کھول دے گی سب کے سامنے۔ میں نے اس کے سامنے قسم کھائی میں کسی کو کچھ نہیں کہوں گا، میں چپ چاپ دیکھ لوں گا، اس سے پکڑوں گا نہیں، اس لیے تم چنتا مت کرو، لیکن نہیں دکھاؤ گی تو پھر ٹھیک نہیں ہوگا۔ اس نے مجھے کہا ٹھیک ہے، اب جب بھی میرے گھر کا پروگرام ہوگا تو میں تمہیں بتا دوں گی۔ کچھ دن تو یوں ہی بیت گئے، ایک دن میرے پاس روبل کا فون آیا، کل کو 3 لڑکے اور تمہاری وائف میرے گھر کا پلان بنا رہے ہیں، تمہیں دیکھنا ہے تو کل 9 بجے سے پہلے میرے گھر پہ پہنچ جانا۔ اگلے دن میں نے آفس سے چھٹی لی، لیکن میں نے سیما کو یہ کہہ کر چلا گیا کہ میں آفس جا رہا ہوں۔ اس کے بعد میں نے اپنی گاڑی ایک جگہ پہ پارک کر دی اور میں روبل کے گھر پہنچ گیا۔ اس نے سیما کو فون کیا، گھر پر کوئی نہیں ہے، ممی پاپا باہر چلے گئے ہیں، اب تم لوگ آ سکتے ہو۔ اس کے آدھے گھنٹے بعد 2 بائکوں پر 2 لڑکے، ایک بائک پر ایک لڑکا اور میری وائف اس کے گھر پر پہنچ گئے۔ جس کمرے میں یہ سب ہونے والی تھی، روبل نے مجھے اس کمرے کے باتھ روم میں چھپا دیا اور باہر سے تالا لگا دیا۔ وہ ان کے ساتھ کمرے میں آئی اور بولی آپ لوگ آرام سے کر لیجئے، 2-3 گھنٹے ہیں، جتنی دیر چاہیں۔ اس باتھ روم میں ٹائلز کا کام چل رہا ہے، اس لیے یہ لاک ہے، یدی کسی کو باتھ روم یوز کرنا ہے تو وہ دوسرا باتھ روم یوز کر لینا، باہر والا۔ اس باتھ روم کے دروازے میں ایسا چھوٹا سا ایک ہال تھا جس سے اندر والے ویکتی کو باہر کا نظارہ دکھ جاتا تھا، لیکن باہر والے آدمی کو اندر کا آدمی نہیں دکھتا تھا۔ میں اس چھید سے باہر کی طرف دیکھنے لگا، تبھی وہ 3 لڑکے میری وائف کو لے کر اندر آئے، جس میں سے ایک نے اس کا ہاتھ پکڑ رکھا تھا اور دوسرے نے اس کے گلے میں ہاتھ ڈالا تھا، جبکہ تیسرا کے ہاتھ میں کچھ سامان تھا۔ میری وائف بیڈ کے پاس آ کر کھڑی ہو گئی، 2 لڑکے اس کے دونوں سائڈ کھڑے ہو گئے اور وہ سب کرنے لگے۔ میری وائف اس کا خوب ساتھ دے رہی تھی۔ پھر وہ سب کرنے کے بعد 3 لڑکے کہنے لگے آج تک ہمیں ایسا مزہ کبھی نہیں آیا، تم نے کسی بھی کام کے لیے منع نہیں کیا۔ میری وائف بھی اپنی تعریف سن کر گروانوت محسوس کر رہی تھی۔ اس کے بعد تینوں نے اپنے اپنے پیسے نکالے اور میری وائف کے دونوں ہاتھوں سے اکٹھے کر لی۔ اس کے بعد وہ باہر چلے گئے۔ جب یہ چاروں لوگ چلے گئے تو روبل اندر آئی اور اس نے باتھ روم کا لاک کھول دیا۔ اس کے بعد ہم دونوں بیڈ پر بیٹھ گئے تو روبل نے مجھ سے پوچھا کیا تم نے اچھے سے اپنی وائف کو وہ سب کرتے دیکھا؟ اس نے بتایا کہ اس نے بھی باہر والی کھڑکی سے سب دیکھی اور اسے بھی بہت مزہ آیا۔ اس کے بعد میں نے بھی اس کے ساتھ وہ سب کیا اور اس سے وعدہ کیا کہ جب بھی میرا دل ہوگا یہ سب دیکھنے کا تو وہ مجھے بتا دیا کرے گی۔ بات ایسا ہے کہ وہاں جو اسٹوڈنٹ تھے وہ لوگ پی جی میں رہتے تھے تو ان کو وہاں پہ ان کے من پسند کا کھانا نہیں مل پاتا تھا، تو ان لوگوں کو سیما کھانا بنا کر کھلاتی تھی، وہ بھی روبل کے گھر۔ اس کو وہ لوگ منہ مانگا پیسہ دیتے تھے اور تعریف بھی کرتے تھے، اس لیے آج تک سیما نے مجھے کچھ نہیں بتایا، حالانکہ مجھے بھی کوئی اعتراض نہیں ہے۔ کیسی لگی میری یہ اسٹوری؟ آپ لوگوں کو اچھی لگی ہو تو میرے کو کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور یدی کوئی غلطی ہوئی ہو تو اس کو بھی کمنٹ کر کے بتائیں تاکہ میں اس کو اگلی کہانی کے مادھیم سے سدھار کر سکوں۔ دوستوں یہ کہانی صرف منورنجن کے ادیشیہ سے بنایا گیا ہے، کسی ویکتی وشیش کو آہت پہنچانے کی میری کوئی بھاونا نہیں ہے۔